ہم بستری کا دورانیہ کتنا ہونا چاہیے؟ ماہرین نے بتا دیا۔ شکاگو یونیورسٹی فار سائنسز میں 50 جوڑوں پر ہونے والی حالیہ تحقیق میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ جنسی عمل کا دورانیہ زیادہ نہیں ہونا چاہیے جتنا عام طور پر سمجھا جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق عام جنسی عمل کا دورانیہ صرف 10 سے 15 منٹ ہونا چاہیے۔ ماہرین کا کہنا ہے انٹرنیٹ پر چلنے والی فلمیں حقیقت کی عکاسی نہیں کر سکتی اور اس میں انسانوں کو سپر نیچرل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ یہ دورانیہ در حقیقت مردوں اور عورتوں کے لیے مختلف ہوتا ہے۔ جنسی لطف کی انتہا پر پہنچنے کے بعد مردوں کو انزال ہوتا ہے یا انہیں یہ سرگرمی روکنا پڑتی ہے۔ البتہ عورتوں میں یہ صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ جنسی جوش، جنسی لطف کی انتہا اور ٹھہراؤ کے مرحلوں سے کسی بھی مرحلے میں داخل ہو جائے۔ عورتوں اور مردوں کے درمیان پائے جانے والے اس فرق کو ٹھیک طرح سمجھنا ضروری ہوتا ہے، ورنہ مرد عورتیں جنسی ملاپ میں کارکردگی پر غور کرنے لگتے ہیں اور اس سوچ کا منفی اثر جنسی بے عملی پیدا کرتا ہے۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو